من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پیارے بہن اور بھائی امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو لازم سبسکرائب کر لیں اگر استخارہ روحانی علاج کروانا چاہتے ہیں اپنی بہن کو ضرور یاد کریں انشاءاللہ آپ کی مدد کی جائے گی آج جو میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں ایک چھوٹی سی سورہ مبارک کو اس کو پڑھنے کا طریقہ میں آپ کو بتاؤں گی جہاں چاہیں گے وہیں آپ کی شادی ہوگی ہر قسم کی رکاوٹ ختم ہو جائے گی اور اللہ پاک آپ کے ساتھ جو آپ جہاں چاہتے ہیں اللہ پاک آپ کے ساتھ ہوں گے اور انشاءاللہ وہیں پر ہی پیغام شادی کا آئے گا اگر آپ کسی پیارے سے کسی سے محبت رکھتے ہیں سچے دل سے محبت رکھتے ہیں میرے رب نے محبت ہمارے نبی سے کی ہمارے نبی نے محبت ہمارے اللہ پاک سے کی ٹھیک ہے نا اسی طرح کی ایک پاک محبت ایک پاک چاہت جو ان سی ہیں اگر آپ کے دل میں بھی ہیں تو انشاءاللہ انشاءاللہ آپ عمل کریں انشاءاللہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا عمل جمعہ رات کو عشاء کی نماز کے بعد آپ نے کرنا ہے اور کوشش کرے چاند کے دن چل رہے ہوں کبھی بھی چاند کے گھٹتے دنوں میں یعنی چاند کی 14-15 سے لے کر 30 تاریخ تک کبھی عمل نہ کریں خاص کر محبت کا چاہت کا رشتوں کی جو آپس میں ملانے کا رکاوٹوں کا یہ والا عمل کبھی نہیں کرنا چاہیے چاند کی پہلی تاریخ سے 14 تاریخ تک کرنا ہے جمعہ رات والے دن آپ یہ عمل کریں انشاءاللہ جو بھی آپ کا مسئلہ ہے الحمدللہ وہ حل ہو جائے گا سورہ اخلاص صرف اور صرف ایک مرتبہ پڑھنی ہے ٹھیک ہے ایک مرتبہ پڑھنی اب اس کا طریقہ آپ غور سے سن لیں رات کو سونے سے پہلے عشاء کی نماز پڑھیں نماز نہ چھوڑا کریں 5 وقت کی نماز پڑھیں عشاء کی نماز کے بعد سورہ اخلاص آپ نے ایک دفعہ آپ نے پڑھنی ہے اور صرف اس جس وقت آپ نے پڑھنی ہے اس وقت آپ کا تصور اتنا مضبوط ہو کہ جس کے لیے آپ پڑھ رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں اگر نہیں ہے تو پھر آپ تصویر دیکھ لیں تصویر کے اوپر دم کر سکتے ہیں موبائل کے اوپر مطلب کہ تصویر لگا کر پھر آپ وہاں تب بھی پڑھ سکتے ہیں ٹھیک ہے نا اور فرض کریں آپ کا تصور قائم ہو گیا ٹھیک ہے تصور جب قائم ہو گیا تو آپ یا ودود کا ورد کرتے ہوئے یا ودود کا ورد کم از کم 300 مرتبہ تو لازم کریں نہیں کرتے جتنا بھی آپ سے کیا جاتا ہے 10 دفعہ بھی کیا جاتا ہے پڑھتے پڑھتے آپ سو جائیں ٹھیک ہے آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی ٹھیک ہے اور کسی سے بھی کوئی مسئلہ مطلب کہ بولنا نہیں ہے ٹی وی گانے یہ چیزیں نہیں دیکھنی ٹھیک ہے موبائل تک نہیں دیکھنا اور یا ودودو پڑھتے آپ سو جائیں صبح آپ کا کام ہو جائے گا انشاءاللہ جہاں چاہتے ہیں وہیں شادی وہیں سے پیغام آئے گا عمل غلط نہیں ہوتا کرنے کا طریقہ آپ کہیں نہ کہیں خراب کر دیتے ہیں جس طرح سمجھاتے ہیں پلیز اسی طرح کیا کریں نہیں سمجھ آتی 10,000 مرتبہ ہمارے چینل پر آ کر بات کریں پوچھیں آپ کو جواب دیا جائے گا انشاءاللہ ٹھیک ہے اپنا خیال رکھیں جزاک اللہ خیرہ